हेलो अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे, अपनी ज़िंदगी में एंजॉय करे होंगे। मैं हूं आपके होस्ट सैयद अबीरा हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा चैनल। तो आज की जो मेरी वीडियो है वो एक ऐसे वाक़े पर मबनी है जो कि हेलो अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे, अपनी ज़िंदगी में एंजॉय करे होंगे। मैं हूं आपके होस्ट सैयद अबीरा हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा चैनल। तो आज की जो मेरी वीडियो है वो एक ऐसे वाक़े पर मबनी है जो कि हेलो अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे, अपनी ज़िंदगी में एंजॉय करे होंगे। मैं हूं आपके होस्ट सैयद अबीरा हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा चैनल। तो आज की जो मेरी वीडियो है वो एक ऐसे वाक़े पर मबनी है जो कि काफ़ी हॉरर है और यकीनन आपको सुन के बहुत मज़ा आने वाला है। तो वीडियो को आखिर तक देखिए और अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ उसको लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाली वीडियो जो है वो आपको बर वक्त मिलती रहे। तो चलें शुरू करते हैं अपना वाक़या जो कि एक ऐसी जगह से ताल्लुक़ रखने वाला है जो मतलब हमारे हमारे मुल्क से ताल्लुक़ नहीं है, पड़ोसी मुल्क में। तो वहाँ हमारे एक रिलेटिव थे और वो किसी अच्छी फ़र्म में मुलाज़िम थे और उनको 6 बजे वहाँ ड्यूटी पर पहुँचना होता था। तो 6 बजे पहुँचने के लिए उनको घर से 5 बजे निकलना पड़ता था, इसलिए कि जो है वो इलाक़ा बहुत दूर था जहाँ उनकी जॉब थी। और वो दौर इतना पुराना दौर था, तो हमारे दादा या परदादा के ज़माने का, जब साइकिलें लोगों के पास हुआ करती थी और लोग साइकिल पे सफ़र किया करते थे। तो वो भी साइकिल पे जाया करते थे और डेली का उनका रूटीन था कि वो एक ऐसी जगह से जाया करते थे जो बहुत मतलब लंबा रास्ता था और उस पे सफ़र करने के लिए उनका टाइम बहुत ज़्यादा लगता था। तो फिर किसी ने उनको एक जगह बताई। उन्होंने कहा कि भई आप इतने लंबे रूट से क्यों आते हैं? आप एक ग्राउंड पड़ता है बीच में, आप वहाँ से अगर आएँगे तो वो शॉर्टकट पड़ेगा और आप आधे घंटे की बजाय 15 मिनट में पहुँच जाएँगे, तो आपका 15 मिनट का टाइम बचेगा। अब चूँकि वो ज़ाहिर बात है, सुबह साइकिल पे जाना और साइकिल चलाना एक आसान काम नहीं है, उसमें बहुत मेहनत इंसान की लगती है और लंबा सफ़र हो तो पाँव इंसान के दुख जाते हैं। तो ख़ैर उन्होंने इस को बड़ा मतलब खुशी-खुशी वो किया कि चलो एक शॉर्टकट मुझे पता चला है, मैं शॉर्टकट से जाऊँगा। अब आपको पता है कि जब सर्दियाँ होती हैं तो सर्दियों में अमूमन ऐसा ही होता है कि सुबह जो होती है बहुत देर से होती है और अंधेरा रहता है। 6 साढ़े 6 बजे तक तो अंधेरा होता है और अच्छी खासी मतलब रात का सा समा होता है। तो अब जब वो ज़ाहिर-सी बात है, उनकी जॉब ऐसी थी कि जब वो 5 बजे घर से निकलते थे तो अंधेरा होता था और सर्दियों का ज़माना था। तो उन्होंने जब शॉर्टकट का वो पहला दिन था उनका, तो वो जाने लगे उस ग्राउंड से, तो पीछे से किसी ने उन्हें आवाज़ दी उनका नाम लेकर कि जी कहाँ जा रहे हैं? और ये एक ज़नाना आवाज़ थी। अब उन्होंने पलट के देखा, उन्होंने कहा शायद कोई मतलब ख़ानदान की कोई ख़ातून है जो मुझे आवाज़ दे रही है, क्योंकि मेरा नाम तो किसी को नहीं पता इस जगह पे। ख़ैर उन्होंने पीछे मुड़ के देखा तो एक बिल्कुल दुल्हन के लिबास में एक ख़ातून सजी हुई, बिल्कुल ज़ेवरात से लदी-फंदी, और वो जो है वो खड़ी हुई उनको मतलब बुला रही हैं इशारे से कि आप इधर आइए। तो ये ख़ैर पलट के वापस गए कि शायद कोई जानने वाली ख़ातून है, और वो इस कदर ज़ेवर पहने हुए और दुल्हन का ड्रेस पहने हुए। तो इंसानियत जो होती है इंसान में, जब वो किसी को मुसीबत में नहीं देख सकता हो, उन्होंने ये सोचा कि इस वक्त अगर कोई किसी ने इनके ज़ेवरात लूट लिए, इनको पकड़ के ले गया, तो सारी ज़िंदगी अपने आप को मलामत करते रहेंगे कि मैं अगर उसकी मदद कर देता तो शायद ये नहीं होता। ये ख़्याल आते ही खैर वो वापस पलटे और उन ख़ातून के पास आके पूछा कि जी फ़रमाइए। तो उन्होंने कहा कि मुझे ना इस ग्राउंड के उस पार जाना है, और चूँकि मैं अपने काफ़िले से बिछड़ गई हूँ तो मुझे समझ में नहीं आ रहा और मैं इस जगह पे नई हूँ और मुझे नहीं पता। तो उन्होंने कहा आपको नाम कैसे पता चला? तो उन्होंने कहा कि मुझे नहीं मालूम, मैंने ऐसे ही बस तुक्का लगाया था, क्योंकि हमारे ख़ानदान में जो है वो आपसे मिलता-जुलता एक शख़्स, उसका यही नाम था, तो हो सकता है आप हमारे कोई रिलेटिव हों। तो मैंने अंदाज़न जो है वो ऐसी आवाज़ आपको दे दी थी कि अगर आप वो होंगे तो पलट के ज़रूर देखेंगे।
تو خیر وہ صاحب جو تھے انہوں نے اس بات کو سچ مانا اور ان خاتون کو سائیکل کے اوپر پیچھے اسٹینڈ پہ بٹھا لیا، کیریئر جسے کہتے ہیں۔ خیر آگے چلے، اب اندھیرا تھا اتنا اور ان کو بھی چھوڑنا تھا، تو وہ جلدی جلدی پیڈل مار رہے تھے کہ جو ہے وہ اس گراؤنڈ کو جلدی سے کراس کر کے اور اپنی مقررہ جگہ پہ پہنچ جائیں۔ اب وہ کہنے لگے کہ جب میں چلانے لگا اس وقت تو سائیکل بہت ایزیلی چل رہی تھی اور آدھا گراؤنڈ انہوں نے طے کر لیا تھا، اور اس کے بعد جو ہے ایسا لگا کہ کوئی بہت ہی وزنی کوئی چیز جو ہے وہ سائیکل کے اوپر مطلب بیٹھ گئی ہے، اور اس کو جو ہے وزن اتنا زیادہ ہے کہ سائیکل نہیں چل رہی۔ اب یہ پیڈل مارے جا رہے ہیں اور ان کو لگ رہا ہے، پھر یہ سمجھے کہ کہیں کوئی چیز پھنس گئی ہے تو جس کی وجہ سے سائیکل آگے نہیں بڑھ پا رہی۔ اب جو انہوں نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو ان کے تو خوف کی مطلب انتہا نہ رہی کہ جو ان کے پیچھے خاتون بڑی خوبصورت اور بڑی سرخ جوڑے میں شادی کے بیٹھی ہوئی تھی، زیورات پہنے ہوئے، وہ ایک ہیبت ناک مطلب شکل اختیار کر چکی تھی، جس کی رنگت بالکل سیاہ تھی، لمبے لمبے بڑے بڑے دانت تھے اس عورت کے، اور اتنے لمبے لمبے ناخن، اور آنکھیں بالکل ریڈ تھیں، اور مطلب بہت ہی وہ ہیبت ناک قسم کی جو ہے وہ خاتون لگ رہی تھی۔ انہوں نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو ان کی تو کپ کپی لگ گئی کہ یہ کیا ہو گیا میرے ساتھ نا، یہ کون ہے، وہ عورت کہاں چلی گئی۔ تو خیر بہرحال انہوں نے کیا کیا، جب اس کے پاؤں پہ ان کی نظر پڑی تو دیکھا پاؤں تو اس کے الٹے تھے، اور اب تو ان کی حالت بری ہو گئی، اور وہ ہنسے جا رہی پیچھے نا کہ اب تو میں تمہیں چھوڑوں گی نہیں، اور تم مجھے چھوڑ کر جا نہیں سکتے، اس گراؤنڈ سے تو تم جا ہی نہیں سکتے، یہ گراؤنڈ تو میرا ہے، اور یہاں سے کوئی بھی آج تک جو ہے وہ واپس صحیح سالم نہیں جا سکا ہے میرے ہوتے ہوئے۔ اب تو ان صاحب کی حالت بری ہو گئی اور ان کو سمجھ میں نہ آئے کہ یہ کیا کریں۔ بہرحال انہوں نے جو ہے وہ آیت الکرسی پڑھنا شروع کی، اور جو دعائیں ان کو یاد تھیں وہ انہوں نے پڑھنا شروع کی۔ جیسے جیسے یہ دعائیں پڑھتے جا رہے تھے وزن جو ہے وہ کم ہوتا جا رہا تھا، اور سائیکل ہلکی ہوتی جا رہی تھی، اور یہ تیز اسپیڈ بھی اس کی تیز ہونے لگی۔ اب جو انہوں نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو اس کے پاؤں جہاں سے انہوں نے اس کو بٹھایا تھا اس جگہ تک اس کے پاؤں لمبے ہو گئے تھے، اور وہ گھسٹتے ہوئے آ رہے تھے سائیکل کے ساتھ۔ خیر انہوں نے اپنی ہمت نہیں آ رہی، اور یہ آیت الکرسی، اچھا جیسے ہی یہ آیت الکرسی پڑھتے گئے وزن کم ہوتا گیا، اور آہستہ آہستہ سائیکل جو ہے وہ بالکل ہلکی ہو گئی۔ اب جو انہوں نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو وہ عورت پھر دوبارہ ریڈ ڈریس میں آ گئی، اور وہی اس کی خوبصورت شکل اور ویسے ہی زیور وغیرہ۔ تو کہنے لگی کہ روتے ہوئے کہنے لگی کہ آپ مجھے کہاں چھوڑ کر جا رہے ہیں، پلیز مجھے یہاں سے لے جائیں ورنہ میں مر جاؤں گی، کوئی مجھے اغوا کر لے گا یا میرے زیورات چھین لے گا۔ انہوں نے اس کی بات پہ توجہ دیے بغیر تیز تیز سائیکل بڑھانا شروع کی، اور آیت الکرسی کا ورد جو ہے وہ جاری رکھا۔ اب جب بالکل یہ گراؤنڈ کراس کر گئے تو پیچھے سے آواز آئی کہ بچ گئے ورنہ آج تو کھا جاتی۔ تو ان کا تو کپ کپی ان کو لگ گئی، اور انہوں نے جو ہے وہ وہاں سے سائیکل جو بھگائی ہے تو پھر اپنے آفس پہنچ کر ہی دم لیا۔ اب جب یہ وہاں پہنچے تو ان کا پسینے سے پورا حشر تھا، پوری ان کے کپڑے پسینے میں تر بتر تھے۔ وہاں کے آفس کے لوگ دیکھ کے حیران ہو گئے کہ بھئی اتنی سردی کے اندر کپڑے اتنے بھیگے ہوئے ہو رہے ہیں ان کے، اور کیوں ہو رہے ہیں؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ بھئی آج تو میرے ساتھ اللہ نے خیر کر دی ورنہ تو آج میں شاید زندہ نہیں ہوتا۔ تو سب نے پوچھا کیا ہوا، تو جن صاحب نے ان کو گراؤنڈ کا مشورہ دیا تھا وہ آ گئے، تو وہ کہنے لگے کہ جی کیا ہوا کیا ہوا۔ تو اب انہوں نے وہاں پہ اپنی داستان سنائی کہ تم نے تو آج میری موت کا سامان کر دیا تھا، تمہیں پتہ نہیں تھا کہ وہ گراؤنڈ کے اندر اس طرح اثرات ہیں، اور وہاں پہ ایک چڑیل ہے جو پیچھے لگ گئی تھی میرے، اور بڑی مشکلوں سے میں نے اس سے جان چھڑائی ہے۔ تو اس نے بڑی معذرت کی اور کہا کہ ویری سوری سر، میں آپ کو بتانا بھول گیا، اور ایسا میرا مقصد قطعی نہیں تھا، میں چاہتا تھا کہ آپ اس جگہ سے آئیں، لیکن میں آپ کو یہ بتانا بھول گیا کہ آپ آیت الکرسی اور باقی چیزوں کا حصار کر کے آئیں۔ بہرحال اللہ تعالیٰ نے ان کی جان بچائی،
اور جو ہے وہ ساتھ خیریت کے اپنے آفس پہنچ گئے۔ تو یہ قصہ آپ کو کیسا لگا؟ امید ہے کہ آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ اگر اچھا لگا ہے تو پلیز میری ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کیجیے، بیل آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ آنے والی ویڈیو آپ کو ملتی رہے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اس وقت تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان۔